Seyyid İmtiyaz Hüseyin Kəsab Tav Bahar Bor Oxudabı. Salavat Parvani Muhammed Hizab. Barga Qadis Salam Tivas de Firgi Bawazi Bilan Salavat. ਸਲਵਾਤ ਆਪਣਾ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਇਬਾਦਤ ਸਮਝ ਕੇ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਬਾਗਜ਼ਾਦ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਬਵਾਜ਼ੇ ਬਿਲਾਨ ਸਲਵਾਤ ਦੁਨੀਆ ਮੇਂ ਬੇਬਦਲ ਹੈ ਸਖਾਵਤ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਦੁਨੀਆ ਮੇਂ ਬੇਬਦਲ ਹੈ ਸਖਾਵਤ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਮੁਮਕਿਨ ਨਹੀਂ ਕਿਸੀ ਸੇ ਅਦਾਵਤ ਹੁਸੈਨ ਕੀ बाजार के हजूम से कह दो कि चुप रहे कुरान कर रहा है तिलावत हुसैन की बाजार के हजूम से कह दो कि चुप रहे कुरान कर रहा है तिलावत हुसैन की बादशाह करबला पे करबला को नाज है पूरी कायनात में शहंशाह नसब बादशाह है لیکن حسین کو اللہ نے وہ بادشاہیت عطا کی تھی جس بادشاہ سے بادشاہیت بھی ناز کر دی ہے پوری کائنات حکمران سکندر سا کو کرسی نصیب ہوویں شہنشاہی نصیب ہوے پوری کائنات دا عروج سکدے سارے تے حسین سلطانی کرے کائنات سلطاناں دا سلطان بادشاہ میرا بادشاہ حسین بادشاہ ہے کربلا پہ کربلا کو ناز ہے حور کو جنوں ملک کو انبیاء کو ناز ہے اس کی ہمت پر علی مرتضیٰ کو ناز ہے اس نواسے پر محمد مصطفیٰ کو ناز ہے سجدے لاکھوں نے کیے بادشاہ کربلا پہ کربلا کو ناز ہے حور کو جنوں ملک کو انبیاء کو ناز ہے اس کی ہمت پر علی مرتضیٰ کو ناز ہے اس نواسے پر محمد مصطفیٰ کو ناز ہے سجدے لاکھوں نے کیے پر اس کا نیا انداز ہے اس نے وہ سجدہ کیا جس پر خدا کو ناز ہے سجدے لاکھوں نے کیے پر اس کا نیا انداز ہے اس نے وہ سجدہ کیا جس پر خدا کو ناز ہے میرے سردار بادشاہ لجپال سخی بن سخی محسن کائنات محسن شرافت محسن انسانیت محسن اسلام لجپال حسین پاک ذات بواز بلند سرور بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الحمد لله رب العالمين والعقبة والجنة للمؤمنين صلوات والصلاة والسلام على رسول کر
Oh, pin the chad.
ਅੱਖ ਭੀਣ ਤਮੀਏ ਮੈਂ ਲਿਖ ਕਰਵਟ ਬਦਲੀਏ ਮੁਸਾਫਾ ਵੀਰ ਨੂੰ ਮੁਖਾਤਿਬ ਹੋ ਕੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ
سادات و مومنین و مومنات ایک بیدنا سوڑھے لگ دیں
وہ کوئی سردار سردار نہیں ہوتا جہاں نوکر نہ ہو، وہ نوکر کا سر بلند نہیں ہوتا جہاں سردار نہ ہو. اللہ باویں سارے سردار دنیا کے قائم ہیں، جی دنیا ہے بدون دے بچڑیا کی شاہی ہے. اللہ باویں شاہی ہے اور شاہی راسی اتنا شاہی ہے. اللہ کی طرف کائنات حکمرانی بطول دی اولاد دی اور روز معاشر بھی اختیار اور مختیاری میرے سردار لجپال حسین دی اولاد دی ہو سی، بطول دے بچڑیا دی ہو سی. ہمیشہ وہ سلطان بادشاہ بادشاہ نہیں ہوندے جیڑی اپنی رعایا کا خیال نہ کرن. این دنیا دے سلطان بادشاہ کو عادل نہیں سمجھا بندا جیڑا بادشاہ اپنی رعایا کا خیال نہ کرے. جیڑے کائنات دے عادل امام ہیں کیا وہ اپنی رعایا کا خیال نہ کرے سن؟ یقیناً عام مہمان بھی آتا ہوئے کہیں عزت والے میزبان دا کئی گیڑی اندر نہیں آتی کہ میرا مہمان بھی آتا استقبال کرا، ان کا خیال کرا، اندر کھان پین کا اچھا انتظام کرا تاکہ میرے تو خوش بنے کیونکہ میری رعایا ہے، میرا مہمان ہے. میرے بزرگوں میں 14 فرمیندن سارے منن والے ساتھوں اپنی اولاداں دے برابر پیارے لگتے ہیں. روز معاشر سرکار کسی نارے مل جنا سرکار علی بادشاہ کل ہے نا انتظار کرے سن تاری محبت دا پتا اومنے لگ سی تو آگوں سلا جلے دے سی سرکار علی 13 پترہ کو نال 11 پترہ کو نال لاکے سرکار امیر اپنے مومن دا سلام کرے سن دیکھ کے فرمیدن شاباش میں نے منن والا جی میں علی چاہدہ ہم میں نے منن والے دا کردار اومن بلان دا ہے. میرے سردار دی رات تک بابا سے بلند صلوات پڑھو. سرکار دو عالم وارث کائنات منبع شرافت جن متعلق سلطان الانبیاء دے متعلق مالک کائنات نے فرمایا کوئی چیز نہ خلق رہا اگر سادات دے نانے کو میں خلق نہ کرتا، جب دے سادات کو معصوم کو میں خلق نہ کرتا. میرے بزرگا اے او محمد ہے جن دے متعلق جد دے انبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام مان کر دن دے کیا در میں کیوں نہ مان کراں؟ اللہ نے میں ابراہیم کو او عزت و شرف عطا کی تھے جو میرا پوترا محمد ہے. یہ سرکار ابراہیم مان کر دن اتھا سرکار محمد مصطفیٰ مان کر دن، میں کیوں نہ مان کراں اس کریم دے کرم نوازی دا جو میں محمد ذریات ابراہیمی جو میری جد حضرت ابراہیم ہے. میرا ڈاڈا بھی قربانی دیون والا ہے اور میں کیوں نہ فخر کرا کہ اللہ نے میں محمد کو جد ایسی اختیار عطا کیتی ہے کہ جیڑی راہ خدا وچ قربانی پتر پیا دے دہا، اور اللہ نے میں محمد کو پتر بھی ایسے عطا کیتے جیڑے دین بچان واسطے پتر قربان کر سکے. دعا ہے شکرانہ حضرت ابراہیم علیہ السلام دا. میرے بزرگ اور سرکار ابراہیم علیہ السلام دی دیرینہ دعا دا نتیجہ ہے جیڑی اللہ نے سخی عمران کو نسل دچ امامت بخشی. یہ دیرینہ دعا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام تمام زندگی اللہ نے فرمایا میرا ابراہیم تا میں اللہ دے کون دی تعمیل کیتی ہے کائنات جو پیاری تو پیاری چیز اولاد ہے تائیں اولاد قربان کرن تو انکار نہیں کیتا، لیکن میں اللہ نے تیری تعمیر کو تیرے یقین کو تیرے دین آمین کو میں اللہ نے قبول کر کے دے تیرا پتر بچا کے دے، لیکن تو تک قربان پیا کرتا ہمیں. میرے بزرگ کائنات مالک نے فرمایا میں اللہ تیری دعا مستجاب کرے سا. حضرت ابراہیم کو اللہ نے فرمایا کیا مانگتا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کوئی چیز نہیں مانگی، دیکھا دے میرا مولا اگر انہیں صلہ عطا کرنا انعام عطا کرنا تھا میں ابراہیم یوں کچھ منگتا میری اولاد وچ امامت بخش. اللہ نے فرمایا ایک وقت ہو سی میں اولاد تک ایسی عطا کر سا جڑی ایک نہیں بارہ امام ہو سکے. جدا ضرورت ہو سی تیری اولاد دی اسلام کو عمر تیرے کو پتر امام عطا کرے سا. اللہ نے سرکار دو عالم دے سرد سرکار ابراہیم دعا قبول کی دیا. سرد در سرد معصومیت چلتی معصومت کا سلسلہ چلتا ہے. جناب سیدہ معصومہ زکیہ مرضیہ عالمہ مفسرہ کریمہ زکیہ معصومہ طاہرہ مطہرہ بی بی کو اللہ نے اور رنگ لایا
اتنی عصمت و طہارت دی مالک، اتنی شرف و بلندی دی مالک، جس بی بی دے یارہ امام جھک کے جب سلام کرن اس بی بی دی عزت و شرف دے زینے کتنی بلند ہو سن. اللہ نے سیدہ عالمہ طاہرہ کو، روح معصوم ام ابیہ کو، اللہ نے روح امام پتر عطا کیتے، ایک امیرہ دا سلطان ہے، ایک امیرہ دا سلطان ہے، ایک شریفہ دا سلطان ہے. سرکار دو عالم ایک منٹ سکون نہیں ملتا جب تک ایک زانو تے حسن نہ ہو گیا، دوسرے زانو تے حسین نہ ہو گیا. سرکار نے فرمایا میں اتنی بلند بخت کوئی ہو سی جکو اللہ نے حسین تے حسن جیسے بیٹے عطا کیتا. سرکار فرمیندن میں محمد دے اتے سرکار ابراہیم دعا دی نتیجہ دا اثر ہویا ہے، اتھائی میں محمد کو اللہ نے معصوم بچڑے عطا کیتا. لوگوں سنجانو یا بچڑے نہیں، اے میں محمد دے پتر ہیں، اے میں محمد دے پتر ہیں. رے قدر سرکار توڑی دے اولاد کہہ نہیں. سرکار دو عالم دعا مانگی، سرکار دو عالم نے دعا مانگی کہ رات مالک جڑے لوگ میں محمد دا کلمہ پڑھ دیں، جڑے کلہ باندھن رے قدر تمہیں دا کلمہ پڑھتے ہیں ان کو سردار ہے انبیاء منے دے ہیں جنہی اپنی اولاد کہہ نہیں جڑا اپنے واسطے کچھ نہیں کر سکتا. کنات مالک نے فرمایا ان اعطانا قل قوسل فصل ربک وانہار ان شانک ہو والابتر. میرا سوڑا مدنی اوہے لوگ ابتر ہوسن جڑے میرے سوڑا مدنی کو ابتر آٹ سکتا. سرکار دو عالم پتر کو زانو ملا کے دیکھ کے فرمیندن جڑا میرے حسین نال پیار کرے سی اون دے نال میں محمد پیار کرے سا، جڑا میرے حسین تو دور او میں تو دور، جڑا میں تو دور میرے خالق تو دور. جے تو خالق دور نہ این دنیا دا نہ اون دنیا دا، نہ اتھاں کوئی عزت نہ اتھاں کوئی عزت. سرکار تو صدا عالم علوم الہی وے، کیا اے بھی عالم ہے؟ سرکار فرمیندن جو کچھ میں جاندا اوہ کچھ میرا حسین جاندا، بلکہ جڑے ویلے زہری رنگ وچ میں تو کو نظر نہ آسا اون ویلے تو کو پتہ لگ سی حسین کتنی علم و حلم دا مالک ہے. اگر مولا تو کائنات دی ہر جنس دے ارادے تو واقف ہوئے، کیا تو پتر حسین بھی جان دے؟ میری آقا حسین نے فرمایا تو کو کیا پتہ اے کیا کرن جان دے؟ میں تو ہر چیز جان دا لیکن میرا پتر کیا کرن جان دے، کیا کیا کرم کرن جان دے؟ سرکار کیا ہے تیرا پتر کریم ہے، مہربان ہے. سرکار فرمانے ایڈا مہربان ہے جتھا مہربانیاں دی حد ختم ہوتی ہے اتھا میرے حسین پتر دی مہربانی دی ابتدا ہوندی ہے، جتھا کائنات دی سخاوت دی انتہا ہوندی ہے اتھا میرے پتر حسین دی سخاوت دی ابتدا ہوندی ہے. میں توالت نہ کر وجہ واجب الاحترام سامعین نے بڑے لطف اندوز کیتا ہے، میں تہارے سامنے اختصارا مقصد سرکار دو عالم پیش کرتا. سرکار نے نقطہ کیا فرمایا، مقصد کیا بیان کیتا؟ میرے سردار دی ذات بابا دے بلند صلوات کرو. بسم اللہ بسم اللہ
بسم اللہ سبھی فرمینن وہی نہیں کچھ جاندا اے چوڑا سب کچھ جاندن جڑے کچھ تے ہما سن جاندن وہ کچھ حسین جاندا ہے حسین جانے تے ہیں حسین جانے تے ہیں دیا ملاقات ہوئی ہے اپنے کریم دے نال اے دسو اے حسین کیا کر سکدے ہیں میرا آقا نے کہ فرمایا اگر تو سچا ہو مالک کو ملنا میں اپنے مالک کو ملیا اگر تو سچا بھی چاہو میرے حسین کو اللہ نے بڑی طاقت عطا کیتی ہے ایک جدن والا ہو کیویں سرکار دو عالم دے کے فرمایا اگر خدا سرکار لجپال نے کیا فرمائے آ گئے خدا سے ہے ملنا تو پھر حسین سے ملنا آ گئے خدا سے ہے ملنا تو پھر حسین سے بسم اللہ سرکار لجپال نے جو بنا پرو کے اڑانا
بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ سرکار جو عالم سید الساجدین بھی جد سید الساجدین بھی بطول دا بابا جد پورے معصوم مان کرے نن سارا نانا محمد لیکن اے اور نانا ہے جن متعلق مالک فرمیندن میرا محبوب میں اللہ جانا سجدے کم کر عبادت تھوڑی کر عبادت تھوڑی کر تھوڑی تسبیح کر پہلے تسبیح ترائے دفعہ کوئی نہیں سبحان ربی العالی و بحمدہ بہم بہم طویل طویل ہزار ہزار گونو ہزار مرتبہ سرکار دو عالم عرض کرنا سبحان ربی العالی و بحمدہ میرے بزرگاؤ مالک نے فرمایا سجدے دی تسبیح کم کر تاکہ تھوڑے ٹائم دے اندر تو نماز مکمل کر گھنے میرے بزرگاؤ وہ فرمیندا ہے تسبیح کم کر تسبیح کم کر تسبیح کم کر ترے دفعہ سلطان الانبیاء نے عرض کیتا سبحان ربی جل اعلی و بحمدہ سجدے دے عالم دے وچ میرے بزرگاؤ سر اٹھاون دا ارادہ کیتا ہے بطول دا بچہ پشت دے مبارک تے سوار ہوئے میرے بزرگاؤ سرکار دو عالم نے ایجاد نبوت دے نال معصوم سرکار حسن دے نال رابطہ کیتا ہے فرمایا ہے تسبیح کم کر ہن سر سدے چ ہن میں کیا کر رہا ہوں میرے بزرگاؤ جواب کیا ملا ہمیں کہا رسول Oh.